بھی چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ آخری عمر میں کیا رہا, نہ کہ دنیا دیکھوں, اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھ. بھائی جس جس کی یہی دھن ہے وہ میرے ساتھ کہے, اب تو بس ایک ہی دھن ہماری, اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو, ہاں اب تو بس ایک ہی دھن ہے. بلا لو یا رسول اللہ, بلا لو یا رسول اللہ, بلا لو پھر مجھے اے شاہ بہروں پر مدینے میں, بلا لو پھر مجھے اے شاہ بہروں پر مدینے میں, میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں, میں پہنچوں کوئے جانا میں سینا چا گرا دے, کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں. بلا لو ہم غریبوں کو, بلا لو یا رسول اللہ, بلا لو ہم غریبوں کو, بلا لو یا آقا, بلا لو ہم شبر فاطمہ حیدر مدینے میں, اب تو بس ایک ہی دھن ہے ہماری, اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو. میرے ماں اب ایک بات بتائیں, اللہ نے اگر آپ کی یہ دعا قبول کر لی اور انشاءاللہ کرے آپ خانہ کعبہ کی زیارت کر کے آ جائیں, آپ روضہ رسول کی زیارت کر کے آ جائیں, ان آنکھوں سے تو آپ نے نہ دیکھا ہوگا لیکن تصور کی آنکھوں سے آپ کا نام بھی تصور, اور آپ تصور میں ہی زیارت کرتے ہیں خانہ کعبہ کی, روضہ رسول کی. میرے ایک سوال کا جواب دیں, آپ نے اللہ سے کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا ہے؟ اگر لیکن میں کہوں کہ اللہ آپ سے پوچھے کہ بتاؤ تصور, یا رسول اللہ آپ سے پوچھیں کہ بتاؤ تصور تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے اور یہ خواہش کیوں ہے, تو کیا جواب دیں گے؟ میرے مولا میری آنکھیں مجھے مصرف
نسب ہی نہیں ہے سرکار تمہارا روح زیبا نظر آئے میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار میں جی بھر اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں ایک بار اور یہ شعر پڑھ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے اب تو آنکھوں میں کچھ بھی نہیں ہے ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ اور جب بندہ روضہ رسول کے سامنے ہوتا ہے سنہری جالیاں اس کے روبرو ہوتی ہیں واہ واہ اس وقت ایک بندہ مومن جو ہے اس کی خواہش کیا ہوتی ہے اور وہ اپنے آپ کو اس جگہ پہ پا کر وہ کیا محسوس کرتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں کہاں میں کہاں یہ سمجھ لوں تو اٹھاؤں ہم حضور کی بارگاہ میں بالکل لیکن پھر بھی یہ تو ان کا کرم ہے نا بے شک میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظریں دل جو سنبھلے تو میں پھر گنبد خضرا لاہور میں مغرب کی آزان کا وقت ہونے میں 1:30 باقی ہے میرے مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے لیکن خواہش کیا کر رہے ہیں جالیاں دیکھوں کہ دیواروں دروں بام میں حرم اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا دیکھوں اپنی بے نور نگاہوں سے میں کیا دیکھوں اب تو بس ایک ہی دن
ہماری اب مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا لو مدینے آقا کرو میرے پانیاں ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ہوگا کبھی ٹھکانا سرکار کی گلی میں گو پاس کچھ نہیں لیکن یہ دیکھ لے گا ایک دن ہمیں زمانہ سرکار کی گلی میں سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں اب تو بس ایک ہی دھن ہے ہم سب کی اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو او کاش اقبال یوں ہی عمر بسر ہو شام کو تیبہ دیکھوں اب تو بس ایک ہی دھن ہے دھن ہے نا اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں.